مقدر جگانے حضور آ گئے ہیں. سجا ہاتھ کھڑا کر کے کہنا کہ رحمت لٹا نے حضور آ گئے آ گئے ہیں حضور آ گئے حضور آ گئے حضور آ گئے حضور آ گئے ہیں سرور آ گئے حضور آ گئے ہیں سرور آ گئے ہیں. اور جسے کوئی بولا لگاتا تھا اس کو جسے کوئی بولا لگاتا اس کو گلے سے لگانے گلے سے لگانے حضور آ گئے ہیں گلے سے لگانے حضور آ گئے ہیں رحمت لٹا حضور آ گئے اور نہ چھپ چھپ کے بیٹھو غم کے مارو نہ چھپ چھپ کے بیٹھو ارے غم کے مارو کیوں حضور آ گئے ہیں غموں سے بچانے حضور آ گئے ہیں غموں سے بچانے. اچھا جڑا چاہندا ہے اس پاک محفل دے صدقے اودیاں دکھ بیماریاں بھی دور ہو جان دے غم بھی دور ہو جان تے رحمتاں ہو جان. سجا ہاتھ چکنا مل کے کی کہنا ہے بس یہی کہنا ہے غموں سے بچانے غموں سے بچانے غموں سے بچانے حضور آ گئے ہیں رحمت لٹا ایوب بولے ایوب انصاری رضی اللہ تعالی عنہ رکی اٹھنی تو رکی اٹھنی تو یہ ایوب بولے رکی اٹھنی تو یہ ایوب بولے بولے
सज्जा हाथ खड़ा करके कहना है इंशाल्लाह बरकत हो जाएगी। मेरा घर बसा दे, मेरा घर बसा दे, मेरा घर बसा दे, हुजूर आ गए हैं रहमत लुटा दे, हुजूर आ गए गए।